अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करती हूँ जो बहुत ही मेहरबान और निहायत ही रहम करने वाला है। रूहानी वज़ाइफ चैनल की तरफ से तमाम व्यूवर्स को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपना चैनल रूहानी वज़ाइफ के साथ आज आपकी खिदमत में ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह की छठी शरीफ का एक ऐसा वजीफ़ा लाई हूँ जो आपकी ज़िंदगियों में बहार ले आएगा और आपकी ज़िंदगी को बदल कर रख देगा। ये एक ऐसा अनमोल वजीफ़ा है कि अगर ख्वाजा गरीब नवाज चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह के उर्स मुबारक पर आप ये वजीफ़ा करेंगे तो इस वजीफ़े की बरकत से आपकी ज़िंदगियों में बहारें आ जाएंगी, आपकी हर हाजत मुराद पूरी हो जाएगी। तो अल्लाह के वली पर भरोसा करते हुए आप लोग ये वजीफ़ा करें। इंशाअल्लाह ताला इस वजीफ़े की बरकत से आपकी खाली झोलियाँ आप रहमतों और मुरादों से भर जाएंगी। तो जो कोई साहिब औलाद होना चाहता है वो ये अमल ज़रूर करें, इंशाअल्लाह ताला आपकी खाली झोलियाँ भर जाएंगी। तो प्यारे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि जिसने मुझ पर 100 मरतबा दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह पाक उसकी दोनों आंखों के दरमियान लिख देता है कि ये निफाक और जहन्नुम की आग से आज़ाद है और उसे बरोज़े क़यामत शुहदा के साथ रखा जाएगा। तो मैं अपना वजीफ़ा शुरू करूंगी उससे पहले मैं अपने तमाम नए आने वाले व्यूवर्स से गुजारिश करती हूँ कि हमारा चैनल रूहानी वज़ाइफ को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन भी प्रेस करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच जाए। वीडियो को लाइक करना हरगिज़ ना भूलें। माह रजबुल मुरज्जब अपनी खुशबुएं लौटाता और रहमतें बखेरता हमारे दरमियान जलवागर हो गया है। माह रजबुल मुरज्जब के जहाँ बेशुमार फ़ज़ाइल हैं, वही इस महीने को एक बुजुर्ग हस्ती ख्वाजा गरीब नवाज मोइनुद्दीन सैयद हसन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह से भी निस्बत हासिल है। इसी मुनासबत से आज की हम वीडियो में आपको सुल्तानुल हिंद ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह की सीरत मुबारका की भी मुख्तलिफ झलकियाँ दिखाएंगे और आपके औसाफ भी बताएंगे। तो ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह के उर्स मुबारक की बरकतें पाने के लिए आज की वीडियो ज़रूर देखें और इस वीडियो को शेयर भी करें। हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह की उम्र शरीफ जब 15 साल की हुई तो वालिद ग्रामी का साया शफकत सर से उठ गया। विरासत में एक बाग और एक पन चक्की मिली, इसी को अपने लिए रोज़ी का जरिया बनाया। खुद ही बाग की हिफाजत करते और इसके दरख्तों को पानी देते। एक रोज़ आप रहमतुल्लाह अलैह अपने बाग में पौधों को पानी दे रहे थे कि उस दौर के मशहूर मजजूब हज़रत इब्राहिम कंदोजी रहमतुल्लाह अलैह बाग में दाखिल हो गए। जो ही आप रहमतुल्लाह अलैह की नज़र उस अल्लाह के नेक बंदे पर पड़ी, फौरन सारा काम छोड़कर दौड़े और सलाम करके हाथों को चूमा और निहायत ही अदब के से एक दरख्त के साए में बिठाया। फिर इनके खिदमत में ताज़ा अंगूरों का एक खोशा इंतहाई आजिज़ी के साथ पेश किया और दो जानू होकर बैठ गए। अल्लाह करीम के वली को इस नौजवान का ये अदब और अंदाज अच्छा लगा तो खुश होकर एक खुश्क रोटी का टुकड़ा निकाला और चबाकर ख्वाजा गरीब नवाज के मुंह में डाल दिया। रोटी का टुकड़ा जूं ही हलक से नीचे उतरा, ख्वाजा साहब के दिल की कैफियत बदल गई और दिल में नूरे मार्फत चमकने लगा। ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह ने बाग, पनचक्की और साजो सामान बेच डाला। सारी कीमत फुकरा व मसाकीन में तकसीम कर दी और इल्म दीन हासिल करने के लिए राह खुदा के मुसाफिर बन गए कि निगाह वली में वो तासीर देखी, बदलती हजारों की तकदीर देखी। तो मशहूर मकूला है कि बाअदब बानसीब बेअदब बेनसीब, यानी जो अदब करता है उसका नसीब अच्छा होता है। अदब इंसान को बहुत बुलंद सिफात का हामिल बना देता है। अदब ऐसी शय है जिसके जरिए इंसान दुनियावी और उखरवी नेमतें हासिल कर लेता है। अदब ऐसी सीढ़ी है जो इंसान को तरक्की की मंजिलों पर पहुंचा देती है। अल्लाह वालों का अदब एहतराम किस्मत वालों को ही नसीब होता है और उनके अदब एहतराम की वजह से अल्लाह पाक बंदों को बेशुमार इनामात से नवाजता है। तो आज मैं ये कहूँगी कि अगर रूहानी वज़ाइफ के व्यूवर्स को ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह और अल्लाह के दूसरे वलियों का अदब है तो वो मंजिल तक पहुंच जाएंगे। अगर अदब नहीं है तो कभी भी मंजिल तक नहीं पहुंचेंगे।
یقیناً ادب کی وجہ سے اللہ پاک نے خواجہ غریب نواز کو ولایت کا ایسا عظیم الشان منصب عطا فرمایا کہ آپ کی نگاہ ولایت سے گناہگاروں کو توبہ کی اور غیر مسلموں کو ایمان کی دولت نصیب ہوئی۔ چنانچہ ایک دن 7 غیر مسلم آپ رحمت اللہ علیہ کے پاس آئے تو آپ رحمت اللہ علیہ نے ان پر اپنی نظر ڈالی تو ان کے چہروں کے رنگ زرد ہو گئے اور ان کے ہاتھ پاؤں پر لرزہ طاری ہو گیا، تو اب وہ آپ رحمت اللہ علیہ کے قدموں میں گر گئے۔ آپ نے فرمایا، اے دین حق سے دور رہنے والو، تمہیں شرم نہیں آتی کہ تم غیر خدا کی عبادت کرتے ہو؟ انہوں نے کہا، ہم آپ کی عبادت اس لیے کرتے ہیں تاکہ یہ قیامت کے دن ہمیں نہ جلائے۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، جب تک اللہ کریم کی عبادت نہیں کرو گے آتش دوزخ سے نہیں بچ سکو گے۔ انہوں نے کہا، اگر آگ آپ کو نہ جلائے تو ہم مسلمان ہو جائیں گے۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، آگ تو میرے جوتے کو بھی نہیں جلا سکتی۔ یہ فرما کر آپ رحمت اللہ علیہ نے اپنا جوتا آگ میں ڈال دیا اور فرمایا، اے آگ میرے جوتے کو نہ جلانا۔ یہ کہہ کر آگ ٹھنڈی ہو گئی اور غیب سے ایک آواز آئی جو سب حاضرین نے سنی کہ آگ کی کیا مجال کہ میرے دوست کا جوتا جلائے۔ چنانچہ یہ سارا منظر دیکھ کر وہ غیر مسلم فوراً کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے اور خواجہ صاحب کی خدمت میں رہ کر اولیاء کاملین بن گئے۔ اللہ کریم نے خواجہ غریب نواز کو کس قدر شان و عظمت سے نوازا کہ آپ کی نظر عنایت سے ان مسلموں کے دل میں ایمان کی روشنی داخل ہو گئی، اور اللہ کریم کے نیک بندے ہوتے ہیں، ان کو رب کریم کی طرف سے بے شمار انعامات و اکرامات عطا ہوتے ہیں۔ تو جیسے کہ خواجہ غریب نواز کی چھٹی شریف آ رہی ہے، تو آپ نے خواجہ غریب نواز کی چھٹی شریف پر درج ذیل عبادات کرنی ہے، نماز پڑھنی ہے، تلاوت قرآن پاک کرنی ہے، کیونکہ جو اولیاء کرام ہوتے ہیں وہ اپنے عرس مبارک پر اپنے مریدین کی طرف خاص متوجہ ہوتے ہیں۔ تو اگر ان کے عرس مبارک پر ان کے وسیلہ مانگ کے اللہ سے کچھ مانگا جائے تو وہ اللہ سے بھی جھگڑ کر اپنے مریدین کے لیے وہ چیز عطا کروا دیتے ہیں۔ تو آپ چاہتے ہیں کہ خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ کے عرس مبارک پر آپ کو وہ چیز مل جائے جو صدیوں سے آپ کی خواہش ہے، تو آپ لوگ خواجہ غریب نواز چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ کے عرس مبارک پر مانگ لیں جو مانگنا ہے، کیونکہ یہ جھولیاں بھرنا تو رب کریم کا کام ہے، وہ تو اپنے بندوں کی جھولیاں ضرور بھر دیتا ہے۔ تو آج ہم جو خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ کے عرس مبارک پر وظیفہ لائے ہیں، وہ بہت ہی باکمال وظیفہ ہے، اور وہ ایسا وظیفہ ہے جو آپ کو ہر چیز عطا کر دے گا۔ وظیفہ آپ نے کیا کرنا ہے کہ فجر کی نماز سے لے کے عشاء کی نماز تک آپ نے جیسے ہی 6 رجب آئے، 6 رجب کو جیسے ہی چاند نظر آئے اس وقت بھی آپ یہ عمل کر سکتے ہیں، یعنی 6 رجب کا جب چاند نظر آئے گا، یا آپ صبح فجر سے لے کے عشاء کی نماز تک بھی یہ کسی بھی وقت آپ عمل کر سکتے ہیں کہ کسی بھی فرض نماز کے بعد آپ نے اپنے سامنے کوئی میٹھی چیز حلوہ بنا لینا ہے یا کوئی مٹھائی وغیرہ رکھ لینی ہے، کوئی بھی میٹھی چیز ہو جس پر آپ ختم وغیرہ دلوا سکیں، ایصال ثواب کر سکیں۔ اور اس کے اوپر آپ نے کیا پڑھنا ہے، اول آخر آپ نے پہلے تو 11 بار درود پاک پڑھنا ہے، پھر آپ نے سورہ یاسین شریف پڑھنی ہے، اور سورہ یاسین میں 7 مبین ہوتی ہیں، ہر مبین پر رک جانا ہے، اور مبین پر جب آپ رکیں گے تو ہر مبین پر آپ نے 11 بار درود پاک پڑھنا ہے، اور 11 بار آپ نے یا وہابو پڑھنا ہے، اور یہ پڑھنے کے بعد پھر آپ نے آگے اگلی مبین تک، یعنی ہر مبین میں آپ نے یہی کرنا ہے۔ اسی طرح سے 7 مبین ہوں گی اور 11 بار درود پاک، 11 بار یا وہابو آپ نے پڑھنا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی اور آپ اس کی برکت سے، اس وظیفے کی برکت سے آپ کی ہر حاجت مراد پوری ہوگی، اور جو میٹھا ہوگا اس پر آپ نے ایصال ثواب کرنا ہے۔ ایصال ثواب کرنے کے بعد خواجہ معین الدین چشتی اجمیری کو پھر آپ نے وہ میٹھا اپنے گھر والوں کو کھلا دینا ہے، یا بچوں کو کھلا دیں، بچوں کو کھلائیں تو یہ تو اور بھی اچھی بات ہے۔ تو آپ نے اپنے گھر والوں میں وہ میٹھا تقسیم کر دینا ہے، اور اس کے علاوہ خواجہ غریب نواز کی چھٹی شریف پر آپ نے اپنے گھر میں کوئی اچھی سی چیز بنا کر ایصال ثواب کرنا ہے، ختم درود دلانا ہے۔ انشاءاللہ تعالی اولیاء کرام کی برکات سے آپ کی ہر حاجت مراد پوری ہوگی، کیونکہ خواجہ معین الدین چشتی اجمیری اللہ تبارک و تعالیٰ کے بہت بڑے ولی اللہ تھے،
اور آج بھی آپ کی چھٹی شریف بہت ذوق و شوق سے منائی جاتی ہے۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری کی عبادت سے محبت کا یہ عالم تھا کہ آپ رحمۃ اللہ علیہ ساری رات عبادت الہی میں مصروف رہتے، حتیٰ کہ عشاء کے وضو سے نماز فجر ادا کرتے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کو تلاوت قرآن سے اس قدر محبت و لگن تھی کہ دن میں 2 قرآن پاک ختم کر لیتے اور دوران سفر بھی قرآن پاک کی تلاوت جاری رہتی تھی۔ تو خواجہ معین الدین چشتی اجمیری سے محبت رکھنے والے بھی آپ کے نقش قدم پر چلیں۔ میں امید کرتی ہوں میرا آج کا یہ روحانی وظیفہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اسی طرح سے مزید روحانی وظائف حاصل کرنے کے لیے ہمارا چینل روحانی وظائف کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کا بٹن بھی پریس کر لیں۔ ویڈیو کو لائک کرنا ہرگز نہ بھولیں۔ جن بہنوں بھائیوں نے دعا میں حصہ لینا ہے، خواجہ معین الدین چشتی اجمیری کی چھٹی شریف پر خصوصی دعا کا اہتمام کروایا جا رہا ہے، تو آپ لوگ بھی خصوصی دعا میں شامل ہو جائے۔ ملتے ہیں اپنے اگلے وظیفے کے ساتھ۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔